الله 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 اللہ کریم فرماتا ہے محمد الرسول اللہ کیا فرمایا محمد اللہ کے رسول ہیں یہ کب فرمایا ذرا مزے کی بات سنو جی لگا درود شریف زور سے اللهم صل على سيدنا محمد وسلم على سيدنا نبينا مولانا محمد بن باقر صلی اللہ علیہ وسلم جی لگا شاہ صاحب تھوڑا ادھر توجہ حضور مکہ میں ارشاد ہوا فاستع بما بعمر جس بات کا آپ کو حکم دیا گیا وقت آ گیا بیان کر بآرتن مشرکین اور مشرکین کی جانب سے بے پرواہ ہو جائے ان کی فکر نہ کی تو کیا کریں گے آپ اپنا کام کیجیے حضور کو حکم ہو گیا کیا تبلیغ اپنی رسالت کا اعلان اپنی نبوت کا اعلان اپنے پیغام جو پیغام آپ کو دیا گیا جس کام کے لیے آپ بھیجے گئے بیان کر دیجیے اس کو مت ڈریے کسی سے کہیے اب حضور آئے پہلا جملہ نکلا پوری بنی نو آدم پوری انسانیت کے لیے پہلا زبان نبوت کا پہلا جملہ نکل رہا ہے تو کیا ایوہ المسلمون ایوہ المومنون ایوہ العرب نہیں ایوہ القریش نہیں ایوہ اہل مکہ نہیں ایوہ الناس اے گروہ آدم اے فرزندان آدم شرق و غرب کے شمال و جنوب کے تحت و فوق کے جہاں کے بھی ہو گنگو جمن کے یورپ و امریکہ کے سب کی طرف میرا خطاب عام کیا کہو اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں معبود نہیں رب نہیں پروردگار نہیں خالق نہیں مالک نہیں اپنی جملہ صفات کے ساتھ وہی ہے رب وہی معبود وہی مشبود وہی مطلوب وہی معشوق کہو تو لا الہ الا اللہ کہو تو فرماتے ہیں کیا ہوگا تفلحو تم کامیاب ہو جاؤ گے کہتے ہی کہ اللہ ہے تم کیا ہو جاؤ گے کامیاب دائرے سدرہ حاضر بار باہ رسالت ہے قدم بوس ہوا عرض کی مولا یا رسول اللہ آپ کا رب فرماتا ہے میرے محبوب اپنی وابستگی کے لیے تعلق باللہ کے لیے رب سے رشتے کی مضبوطی کے لیے آپ بے قراری آپ بے چینی آپ تڑپ دیکھی جا رہی ہے آپ کیسے اللہ کو دیکھ مانو کامیاب ہو جاؤ گے دعوت الوہیت دعوت توحید دعوت وحدانیت دعوت وحدت آپ دے رہے ہیں آپ کا رب کہہ رہا ہے محمد رسول اللہ تو اللہ کی طرف بلائے تو مصطفیٰ اللہ کی طرف بلائے تو مصطفیٰ اور مصطفیٰ کی طرف بلائے تو خدا بزرگ نبی خدا کی طرف بلائے خدا نبی کی طرف بلائے نبی کہے رب کو مانو رب کہے مصطفیٰ کو مان کے تک سبحان اللہ غیر مصطفیٰ کے مانے مجھے مانا تو پھر نہیں مانا یہ میں ایسے قرآن میں اللہ کری فرماتا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں
جو کہتے ہیں اللہ کہتا تو وحدانیت پر یکتائی پر کبریائی پر اس کے معبود و مسجود ہونے پر ایمان رکھتے ہیں اور آخرت پر بھی رکھتے ہیں، مگر اللہ کہتا ہے اس ایمان رکھنے کے باوجود مومن نہیں ہے، وما ہم بمومنین، مومن نہیں ہے تو مومن کون ہوا؟ جی لگ رہا، ایک بار تھوڑی سی اور انشاءاللہ، جی جی تھوڑی سی بات، اعلی حضرت کے چار مصرے ہیں، اعلی حضرت عظیم البرکت کے چار مصرے ہیں، ان کا خمیر بھی عشق رسالت سے پھوٹا گیا، آپ دیکھ لیں، ماشاءاللہ کہتے ہیں اللہ کی سرتا بقدم شان ہے، سبحان اللہ، تاریخ میں قلم رقم زبان علم کے سوتے فکر کے تمام چشمے، کیوں کہتے یہ ہیں ان کے بارے میں کیا کہوں کیا بیان کروں، بیان کرنے کی کوئی جگہ چھوڑی نہیں، اللہ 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 سے زیادہ اپنے نبی کی توصیف کون کرے، اللہ سے زیادہ نبی کا ذکر کون کرے، ارے بابا ہم کو جو کچھ کرتے ہیں یہ وہ ہے جو اللہ نے کیا ہے، ہم تو اللہ سے دیے ہوئے کا ذکر کرتے ہیں، ہمارے پاس کیا؟ تو یہ شان ہے اس کی، رب ذوالجلال جلال جلال جس کی، حضور کون ہے؟ شان ہے اللہ تعالیٰ، سبحان اللہ، انسان نہیں، وہ انسان نہیں، اب یہ کہہ رہے کہ اور کبھی کبھی سارے فتنے بشریت مثلیت سب ختم، اچھا ایک بات کرو، سنی علماء یہ نہیں کہتے ہیں کہ حضور بشر نہیں ہے، یہ جھوٹا الزام گڑا جاتا ہے، بشر نہیں مانتے، نا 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 یہ جھوٹ ہے، اس پہ افترا ہے، ہم بشریت کے منکر تھوڑی مثلیت کے منکر ہیں، بشریت کے نہیں مثلیت کے منکر ہیں، جب تم کہتے ہو ہمارے جیسے ہیں تب ہمارا اعتراض ہوتا، تب ہم کہتے ہیں ان کے جیسا تو اللہ نے بنائے گی تو تم کہاں سے ہو گئے، تو ہمارا اعتراض بشریت پر، لفظ بشریت پر نہیں ہے، مثلیت کے کتنے پر، مثلیت کے کتنے پر، اچھا جی جی، تو انسان نہیں، انسان کہہ رہے ہیں نافیدہ بیان کر رہی ہے، وہ انسان نہیں ہے، اور پھر آگے کہہ رہے ہیں قرآن کو ایمان بتاتا ہے، قرآن کہتا ہے یہی ایمان ہے، قرآن کیا کہتا ہے؟ یہی ایمان ہے، اور مولانا فرید سے پوچھئے ایمان کیا ہے، تو کہتے ہیں آمنت باللہ کما ہوا بے اسمائہ و صفاتہ و قبلت جمیع احکامہ، آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ و الیوم الآخر و القدر خیر و شر و من اللہ تعالی و الواسع بعد الموت، سننے والا حق کا بکا، اتنا بڑا اتنا بڑا تو کسی نے کہا یہ ایمان نہیں، اجزائے ایمان بیان کر رہے ہیں، ایمان نہیں بیان کر رہے پھر اجزائے ایمان، تو پھر ایمان کون ہے؟ یہ تو اجزاء ایمان ہے، ایمان ایمان یہ دیکھو دیکھو ایمان کی ہے، حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لانے مدینے کے باہر سے مدینہ کہیں گئے تھے، واپسی ہو رہی، آپ نے دیکھا ایک شخص اس کے پاس 10-20 اونٹ ہیں، گھوڑے 10-20-25 گھوڑے لے کے چل رہا، حضور جب قریب پہنچے اس کے تو اس کو پوچھا کہ یہ گھوڑے تمہارے استعمال کے ہیں یا تم خرید و فروخت کرتے ہو؟ کہا نہیں میں خرید و فروخت کرتا ہوں، یہ میرا ذریعہ معاش ہے، میں اسے بیچتا ہوں، پالتا ہوں پھر بیچتا ہوں، کہاں بیچتے ہو؟ کہا مدینہ جا رہا ہوں شہر میں، شہر نبی ہے یہیں بیچوں، اس نے پہچانا نہیں، تو حضور نے فرمایا اگر ہم کہو تو اس میں سے میں دیکھ کر کے لے لوں، لے لیجیے میرا رکھنا بھی ہے، تو حضور نے ان گھوڑوں کو دیکھا جس کی قسمت بلند تھی اس پر ہاتھ رکھا، جس کی قسمت بلند تھی اس پر ہاتھ رکھ دیا، مصطفیٰ ہاتھ رکھے تو رب تائید کرے، وہ دیکھو تو صحیح، مکہ المکرمہ کی وہ صبح جب نبی
کو لینے حلیمہ شادی آئی، سبحان اللہ سبحان اللہ، اٹھنی اٹکیلیاں وہ جو لاغر جس میں تن ہی نہیں تھا، چل نہیں سکتی تھی، جیسے حضور کی آمد ہوئی اٹکیلیاں لینے لگی، اکڑنے لگی، جیسے حاجی طواف کعبہ کے لیے اکڑے، ویسے اکڑی، حکم ہوا جبریل ادب سکھاؤ، جبریل حاضر ہوا، بات پکڑی، ادب سکھایا، ادب کر، ادب یہ بے ادبی نہیں ہے، یہ تو فخر و انبساط ہے، یہ تو میرا اظہار تفاخر ہے، میں پہلی وفات جس پر نبی کرم ہے قدوم میں منت لزوم رکھے گا، تو نبی جسے پسند کر لے گا پسند کرتا ہے، تو نبی نے گھوڑا گھوڑا کیا، کہا اس کی قیمت طے ہو گئی، مدینے چلو دے دیتا۔ اب حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو چلتے تھے نا حضور، تو نہ بہت تیز چلتے تھے نہ آہستہ، درمیانہ چال، جیسے اونچائی سے نیچے آ گیا، بلندی سے پستی پر آ گیا، قدم جمع جمع کے چلتے چلتے، حضور کی نگاہ راستے پر ہوتی تھی، ادھر ادھر نہیں دیکھتے جیسے ہم دیکھتے، حضور نہیں دیکھتے راستے پہ دیکھتے، ٹھیک ہے، بلندی سے پستی میں آ رہے ہیں، جیسے نیچے آ رہے ہیں، اچھا رفتار تو یہ تھی جو میں بیان کر رہا ہوں، حضور کے صحابی ذرا قد کے لمبے ہوئے، ساڑھے چھ سے پونے سات فٹ کے ہیں، گھوڑے پہ بیٹھے تو پیر نیچے آ کے آتے، وہ حضور کے ساتھ چلتے تھے، چلتے چلتے دوڑتے تیز تیز قدم، لمبے لمبے ڈگ بھرتے، لیکن حضور کے آگے ہو نہیں پائے، رہتے تھے پیچھے، ایک دن کہنے لگے آقا پورے عرب میں اس سے تیز کوئی نہیں چلتا، میرے قدم دیکھ رہے ڈگ بھرتا جیسے اونٹ بھرے ایسے ڈگ بھرتا، مگر حضور میں آپ کے برابر ہو نہیں پاتا، بڑا ارادہ کرتا ہوں کہ آپ کے شانات کے مبارک کے قریب آ جاؤں، حضور ایسا نہیں ہوتا، آقا ایسا کیوں ہے؟ مسکرا کے فرمایا زرار تیرے محبوب کے لیے رب زمین سمیٹ رہا، زمین سمیٹ کر رکھا، مصطفیٰ تو ایسے تھے جن کے لیے زمین سمیٹی جاتی، سو حضور چلے، تھوڑی دور بعد محسوس ہوا کہ وہ نہیں آ رہا، گھوڑے والے پلٹے تو دیکھا وہ کھڑا تھا مجمع لگا، تو حضور واپس آئے، کہا بھائی تم نے جس گھوڑے کا مجھ سے سودا کیا ہے مجھے وہ دے تو دو، کہا کون سا گھوڑا، کہا یہ والا، کہا میں نے تو کوئی سودا نہیں کیا، تم نے مجھے یہ قیمت بیچا نہیں، تو صحابہ خبر لو پاگل پاؤ کیا بکرا، یہ نبی یہ کون ہے، اس کے سامنے گفتگو کر رہا زبان کھول رہا، دیکھو میں ایمان نہیں رکھتا ہے تو میرے لیے وہ حیثیت صحیح ہے جو تمہاری نگاہ، ٹھیک ہے میں ان کو نبی نہیں مانتا، لہذا مجھ سے وہ تقاضا مت کرو جو تمہارے دل میں، لیکن میں نے سنا ہے کہ جو شریعت یہ لائے ہیں، جو دین جو قانون، اس میں یہ ہے کہ اگر کوئی ڈسپیوٹ ہو، جھگڑا ہو، کوئی معاملہ الجھ جائے، نہ بنے نہ سمرے، تو گواہی دو، کوئی گواہ پیش کرو، یہ گواہ پیش کرو کہ میں نے بھیجا انہوں نے کر دیا، اب حضور چپ، پیچھے سے آواز آئی، ہاں میں نے گواہی دی، میں گواہی دیتا ہوں، تو نے بھیجا حضور نے خریدا، اللہ اللہ اللہ، گواہی پیچھے سے پلٹ کر مصطفیٰ نے، واہ واہ واہ، کون حسین ہاں یار یار تو نے گواہی دی، ہاں مگر تو وہاں نہیں، گواہ کے لیے موجود رہنا ضروری ہے، تو تھا نہیں، کہ حضور میں نے اللہ کو دیکھا، نہیں نہیں، حضور میں نے جنت دیکھی، اللہ اللہ اللہ، نہیں نہیں نہیں، حضور میں نے دوزخ دیکھا، نہیں نہیں نہیں، حضور میں نے صراط دیکھا، نہیں نہیں نہیں، حضور میں نے حشر دیکھا، نہیں نہیں، حضور میں نے حساب کتاب دیکھا، نہیں نہیں، حضور میں نے سوال جواب دیکھے، نہیں نہیں، حضور عذاب و ثواب قبر دیکھا، نہیں نہیں، بغیر دیکھے جب اتنی اتنی بڑی بات پر ایمان رکھتا ہوں تو یاد نہ کیا، یاد نہ کیا، سرکار کی آنکھیں نم ہو گئی، حضور کی آنکھیں نمی آ گئی، پر
فرمایا خزیمہ آج سے تیری شہادت برابر دو گواہوں کی ہے۔ تو یہی ہے، دیکھے پہ نہیں مصطفیٰ پہ ایمان، انہی کو مانا صحابہ نے حضور کو ایمان مانا۔ یہ جو مولانا فرید عالم صاحب فرما رہے ہیں یہ تو تفصیل ایمان ہے، یہ تفصیل ایمان ہے۔ مفتی صاحب نے کیا فرمائیں گے جب وہ تفصیل ایمان، پھر اصل ایمان کیا؟ اصل ایمان رخ یار ہے، رخ روشن ہے، نیر تابا ہے، مہر ترشا ہے، بدر جمیل ہے، مہر منیر ہے۔ وہ دیکھو ایمان کسے کہتے ہیں۔ ہمارے وہاں کیا بتاؤں آپ کو، ستم بالائے ستم، اس لیے کچھ رہ وہ نہیں گیا، خالی شور ہوگا، ہنگامہ، اللہ اللہ، مسجد مدرسہ یہی ہے، ایمان ومان کہیں نہ مجھ میں ہے نہ تم میں، صاف کورے کورے۔ ہاں معاملہ کہیں ہے وہ نہیں۔ ایک صاحب مجھ سے کہنے لگے کہ حضور کی عمر کتنی تھی، میں نے کہا 63 سال۔ کہا حضور نے نماز کب شروع کی؟ میں نے کہا جب فرض تھا شروع کی۔ تو بولے حضور نے 23 سال پڑھی۔ ہاں تو میں تو 40 سال سے پڑھا، تو حضور نماز تم سے کم ہو گئی۔ اللہ اللہ جی جی، مجھے سے کہا، میں نے کہا عبد الخالق صاحب یہ کس نے سمجھایا کہ آپ کی نماز حضور سے زیادہ؟ کہا نہیں، اس میں غلط تھوڑی کہہ رہی ہے، آپ کہہ رہے ہیں 23 سال، میں 40 سال سے پڑھا۔ میں نے کہا یہی تو معاملہ ہو گیا نا سارا، کتنا یہی پڑا پڑا کہ ظالم، حضور کے ایک سجدے کی قیمت 18,000۔ تو اپنی نماز کو نبی کی نماز سے جوڑتا ہے۔ یاد رکھنا، اللہ نے نماز نماز کوئی نہیں بنائی، ادائے مصطفیٰ کا نام نماز رکھ دیا۔ نبی کھڑا ہوا کا قیام ہے، نبی جھک گیا کا رکوع ہے، نبی ماتھا کر کے سجدہ ہے، نبی زبان ہلائے تسبیح ہے، نبی جو کرے رکنے پر نبی۔ واہ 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 واہ، زندہ باد زندہ باد، اللہ اکبر۔ یہ نفس سے ہی نماز تو ادائے یار ہے، ادائے یار ہے۔ خدا کی قسم کہ میں اپنی طرف سے تھوڑی کہہ رہا، حضور نے کہا کہ ظالم کیا کیا بکتے ہیں، اپنے منہ سے کیوں خرافات بکتے ہیں، اپنی عاقبت جہنم کرتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے نبی رسول بنایا، لیکن یہ اختیار نہیں دیا کسی کا برا بھلا کر دیں۔ اچھا ٹھیک ہے بھائی، اب ہم سے سنو، ہم جو سمجھ میں آتا ہمارے مطابق، جو ہم نے پڑھا لکھا، جو بزرگوں سنا، جو کیا سیکھی ہے، سب حضور ہی کو معلوم۔ ہمیں اتنا معلوم ہے کہ سب حضور ہی کو معلوم، اور حضور کو یہ بھی معلوم تھا کہ میری امت میں تم پیدا ہونے والے جو ایسا پکو گے، حضور نے تمہارا پکنا پہلے ہی بیان کر دیا، ایسا پکیں گے تو تم ویسا پک رہے ہو۔ وہ جب تمہارا پکنا ہم سنتے ہیں تو ہمارا ایمان مضبوط ہوتا ہے کہ حضور نے صحیح فرمایا تھا، حضور نے حق فرمایا تھا، حضور نے سچ فرمایا تھا، حضور کا قول قول سعید ہے۔ یہ سن کر کے ہمارا ایمان مزید پختہ ہوتا اپنے نبی پر۔ الحمدللہ۔ اب سنو سنو، نماز کا حکم آیا، صحابہ اکرام کیا ایمان تھا، خدائی قسم غائر ایمان، ایمان کا طواف کرتا صحابہ، طواف کیا لوگ اپنی مثال رکھی نہیں، نبی بے مثال، سارے غلام بے مثال۔ سبحان اللہ،
نماز پڑھو، تقیم الصلاۃ نماز قائم کرو، حکم آ گیا۔ اب صحابہ پریشان، نماز کیا، نماز کسے کہتے ہیں، نماز میں کیا پڑھائے کیا نہ پڑھائے، ہلو جی لگا ذرا سا۔ تو صحابہ حضور کے پاس آیا اور کیا کہا، کیف تصلی یا رسول اللہ، حضور اللہ نے نماز کا حکم دیا ہے، ہم کیسے کریں، ہمیں نہیں آتا، ہمیں نہیں آتا۔ اب حضور نے رک کے یہ نہیں فرمایا چلو جاؤ، جبریل آئے تو میں پوچھ لوں کیسے پڑھی جائے گی، نہیں پھر فرمایا سلو کما تو جس طرح مجھے کرتا پڑھتا دیکھو تم بھی ویسے ہی کرو، یعنی مجھے کاپی کرو، یعنی مجھے نقل کرو، یعنی میری ادا ادا پر نظر رکھو، نظر رکھو گے تبھی کرو گے۔ سبحان اللہ، حضور نے خود فرمایا میری ادا ادا دیکھو، میری ادا کا نام اللہ نے نماز رکھا ہے۔ دیکھو تو نگاہیں ناز ہے، جس پہ پڑ گئی پڑ گئی۔ غزوہ احد مارکہ سور سے ایک شخص آیا اور کہا یا رسول اللہ میں اگر آپ پر ایمان لاؤں اور جہاد کرو مارا جاؤں میں آپ کا صحابی ہوں، فرمایا ہاں مومن ہوں، کہا مغفرت میری ہے، جنتی ہوں، ہاں ہے۔ اچھا حضور ہاتھ لا ہاتھ بڑھایا، ہاتھ پہ ہاتھ رکھا، ایمان لایا، تلوار لیا، میدان میں جہاد کیا، شہید ہوا، ایک وقت کی نماز نہیں پڑھ سکا، ایک وقت کی نماز نہیں ادا کر سکا، قیامت تک کے نمازیوں کا مولا ہو، قیامت تک کے نمازیوں کا مولا ہو گیا۔ کوئی شخص کی مرتبے میں اس کے برابر نہیں، کیونکہ وہ صحابی رضی اللہ عنہ گیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اصل نماز نہیں ہے، پھر اصل مصطفیٰ ہے۔ نماز اس لیے محبوب ہے، ادائے اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں حضور کی محبت قائم رکھے، حضور کا تعلق قائم رکھے۔ یاد رکھیے غازی پور کے لوگوں، یا اطراف و اکناف کے لائے آئے ہوئے لوگوں، یا حضرت حضرت صاحب اللہ کے واقفان ہوئی دین، یا حسن میاں کے چاہنے ماننے والے زفر شاہ صاحب کے، دھیان رکھنا اصل پونجی، اصل جوہر، اصل دولت حضور ہے۔ یاد رکھنا اصل جوہر، اصل دولت، اصل پونجی حضور ہے۔ ایک بار گلے میں پٹا پڑ جائے بس، حضور اتنا کہتے ہیں کہ میرا غلام، حضور اتنا کہتے ہیں کہ میرا غلام ہے، اللہ کریم فرشتوں سے کہے گا کہہ دو یہ میرا بندہ۔ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں اپنے سرکاروں کی محبت و مبدت ڈالے۔ جامعہ ابو الغوث گرم دیوان کو بلندی پر لے جائے، حسن میاں سید مجدہ کے مل برکت دے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔